بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا إن جاءكم فاسق بنبأ فتبينوا أن تصيبوا قوما بجهالة فتصبحوا على ما فعلتم نادمين. واعلموا أن فيكم رسول الله لو يطيعكم في كثير من الأمر لعنتم ولكن الله حبب إليكم الإيمان وزينه في قلوبكم وكره إليكم الكفر والفسوق والعصيان أولئك هم الراشدون. فضلا من الله ونعمة والله عليم حكيم. صدق الله العظيم. اللهم يا معلم إبراهيم علمنا، اللهم يا مفهم سليمان فهمنا، اللهم صل على محمد كما تحب وترضى عدد ما تحب وترضى. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. قابل احترام بزرگوں اور دوستوں اور میری عزیز ماؤں اور بہنوں، آج میں ایک اہم بات کی طرف آپ لوگوں کو متوجہ کروں گا جس پر شریعت اسلامیہ نے، اللہ اور اس کے رسول نے مسلمانوں کو بہت زیادہ توجہ دلائی ہے. وہ ہے آپس میں مل جل کر رہنا، پیار و محبت سے رہنا، آپس میں درمیان میں بھائی چارے کو بنائے رکھنا، اس میں ذرہ برابر کہیں سے کوئی درار نہ آنے پائے، اس میں کہیں سے کوئی افواہ نہ آنے پائے. شریعت اسلامیہ نے اس پر بہت زیادہ توجہ دلائی. خود اللہ کے حبیب صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمائے، بعثت لأتمم مکارم الاخلاق، کہ مجھے بھیجا گیا ہے اخلاق کی تکمیل کے لیے. اللہ پاک نے خود فرمایا، انک لعلی خلق عظیم، کہ آپ اخلاق کے بلند چوٹی پر فائز ہیں. قرآن میں جگہ جگہ اللہ کے حبیب صلی اللہ علیہ وسلم کے اخلاق کے تعلق سے اشارہ کیا. کیا فرما رہے اللہ پاک، فَبِمَا رَحْمَةٍ مِّنَ اللَّهِ لِنْتَ لَهُمْ وَلَوْ كُنْتَ فَضًّا غَلِيظَ الْقَلْبِ لَنْفَضُّوا مِنْ حَوْلِكَ، کہ اے نبی جی، ہم نے اپنے فضل و کرم سے آپ کو نرم دل بنایا. وَلَوْ كُنْتَ فَضًّا غَلِيظَ الْقَلْبِ، اگر آپ سخت دل ہوتے، ترش روح ہوتے، آپ کے دل میں سختی ہوتی، لن فضوا من حولك، تو یہ جو صحابہ کی جماعت آپ کے گرد شہد کی مکھیوں کی طرح سے آپس میں گھیرے ہوئے ہیں، اس طرح سے گھیرتی نہیں. جان دینے کے لیے صحابہ کی جو جماعت آپ کے ساتھ تیار ہے، وہ تیار نہیں ہوتی. اللہ تعالیٰ نے آگے ارشاد فرمایا، الذين ينفقون في السراء والضراء والكاظمين الغيظ والعافين عن الناس والله يحب المحسنين، کہ نیک لوگوں کی اللہ تعالیٰ نے علامت بتائی اپنے نیک بندیوں کی، اپنے نیک بندوں کی. الذین ينفقون فی السراء والضراء، کہ جو لوگ خوشی میں، غمی میں، تکلیف کی حالت میں خرچ کرتے ہیں. الذین ينفقون فی السراء والضراء والكاظمین الغیظ، کہ جو لوگ غصے کو پی جاتے ہیں، کیا کرتے ہیں، غصے کو گھوٹ لیتے ہیں، ایسا کڑوا گھوٹ جس کو انسان گھوٹنا نہیں چاہتا، وہ اس بات پر آمادہ ہوتا ہے کہ اپنے غصے میں میں کسی کی جان لے لوں، کسی کے خاندان کو تباہ و برباد کر لوں.
کسی کا شیراجا بکھیر دوں، لیکن ایسے نیک لوگ اس کڑوے گھوٹ کو بھی پی جاتے ہیں. والکاظمین الغیب والعافین عن الناس، اور لوگوں کو معاف کر دیتے ہیں اگر لوگ ان کو تکلیف پہنچاتے ہیں، ان کو ہر طرح سے نقصان پہنچانے کی کوشش کرتے ہیں، پھر بھی اللہ کے ایسے نیک بندے، اللہ کے ایسی نیک بندی وہ کیا کرتی ہیں؟ وہ اللہ کے لیے معاف کر دیتی ہیں. والعافین عن الناس واللہ یحب المحسنین، اللہ تعالیٰ ایسے احسان کرنے والوں کو کبھی ضائع نہیں کرے گا، اللہ ان سے ہمیشہ محبت رکھے گا. قرآن نے اس طرح کی تعلیم دی اور اللہ کے نیک بندوں نے اس پر عمل کر کے دکھایا، اللہ کے نیک بندوں نے اس پر عمل کر کے دکھایا. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی تعلیمات اٹھائیں تو پوری کی پوری تعلیمات اخلاق سے بھری ہوئی. یہ امت کو پیغام دینا تھا. میری عزیز ماں اور بہن، اس کو سمجھیں، ہم چھوٹی چھوٹی باتوں پر کس طرح سے آپس میں دستوں کی ریبا ہو جاتے ہیں، ایسی دشمنی ہوتی ہے، ایسی بغض و عداوت ہمارے دلوں میں پلتی ہے کہ ہم نظر اٹھا کے دیکھنا نہیں پڑتا، گوارا کرتے ہیں صرف چھوٹی چھوٹی باتوں پر. کسی نے آپ کی برائی کر دی، تھوڑا سا اونچ نیچ ہو گئی، تو آپ دیکھیے کیسے خاندان ایک دوسرے کے دو دستوں کی ریبا بن جاتے ہیں، کس طرح سے خاندانوں کے بیچ میں آگ لگتی ہے کہ بجھائے نہیں بجھتی. یہ امت کو تعلیم دینا تھا. اللہ کے حبیب صلی اللہ علیہ وسلم نے ہر مقام پر اپنے زبان کے ذریعے سے اور اپنے افعال کے ذریعے سے امت مسلمہ کو تعلیم دی کہ دیکھو بھائی چارے میں کوئی کمی نہ آنے پائے، آپسی پیار و محبت میں ذرہ برابر فرق نہ آنے پائے، ورنہ کیا ہوگا، ہمارے اور آپ کے اندر کی جو عزت، جو شان و شوکت ہے وہ ختم ہو جائے گی. وَلَا تَنَازَعُوا فَتَفْشَلُوا وَتَذْهَبَ رِيحُكُمْ وَاصْبِرُوا إِنَّ اللَّهَ مَعَ الصَّابِرِينَ. اللہ پاک آگے ارشاد فرما رہے ہیں، آپس میں جھگڑو مت، لڑو مت. فَتَفْشَلُوا وَتَذْهَبَ رِيحُكُمْ، تمہاری جو ہے ہوا اکھڑ جائے گی، تم جو ہے پیٹ پیچھے بھاگنے لگو گے، تمہارے اندر بزدلی آ جائے گی. آج آپ دیکھیے ہماری اور آپ کی آپسی لڑائیوں کی وجہ سے ہمارے دلوں میں کس طرح سے بزدلی بیٹھی ہوئی ہے، کس طرح سے گھبراہٹ بیٹھی ہوئی ہے، اور ہماری اس کی نحوست کی وجہ سے ہماری ہوا اکھڑ گئی. کوئی اہمیت نہیں دشمنوں کے نزدیک ہماری، جو چاہتا ہے ہمیں کہیں پہ بھی مار کے چلا جاتا ہے. کیوں؟ آپسی لڑائی کی وجہ سے، آپسی بغض و عداوت کی وجہ سے، کہ اس طرح سے بغض و عداوت اور ایسا حسد کہ جس کی وجہ سے ہم دشمنوں کے نزدیک اس طرح سے گاجر مولی کی طرح سے ہو گئے کہ جہاں چاہتے ہیں کاٹ دیے جاتے ہیں. اللہ پاک نے ارشاد فرمایا واصبروا، صبر کرو. اگر کوئی اونچ نیچ ہو جاتی ہے بھائی کی طرف سے، کسی بہن کی طرف سے، کسی ماں کی طرف سے، تو واصبروا، صبر کر لو، گھوٹ جاؤ اس کو. ان اللہ مع الصابرین، اللہ تعالیٰ صبر کرنے والوں کے ساتھ. اللہ کے لیے معاف کر دو. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے اس کی جگہ جگہ پہ تعلیم دی. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے صرف اقوال سے نہیں، صرف زبان سے نہیں، اس کو کر کے بھی دکھایا کہ دشمنوں نے اللہ کے حبیب صلی اللہ علیہ وسلم کے کیا کیا کے ساتھ کیا کیا نہیں کیا، کیسے کیسے معاملات کیے، لیکن اللہ کے حبیب صلی اللہ علیہ وسلم نے سب کو معاف کیا. تو تین واقعات میں آپ کو بتاتا ہوں، میری عزیز ماں اور بہنوں، آپ ان کو اپنے دل کی گہرائیوں میں اتاریے، دیکھیے آپ کے نبی کے اخلاق کیسا تھا، اس نے کس طرح سے اپنے دشمنوں کو معاف کیا، جو جانی دشمن تھے، جو خون کے پیاسے تھے، اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے معافی کا پروانہ سنایا، ان کو اپنے گلے سے لگایا. تو تین واقعے میں آپ کو بتاتا ہوں، آپ کو سمجھ میں آئے گا کہ اس مرحلے پر بھی کیا کوئی اس طرح کا اخلاق پیش کر سکتا ہے. سب سے پہلا واقعہ میں جو آپ کو بتاتا ہوں وہ وحش بن حرب رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے چچا حضرت حمزہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ، اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو بہت زیادہ محبوب تھے، بہت زیادہ ان کو پیار تھا اپنے چچا حضرت حمزہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے. غزوہ احد کے موقع پر دشمنوں نے ٹارگیٹ کر کے حضرت حمزہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو شہید کیا. اس میں سے حضرت وحشی رضی اللہ تعالیٰ عنہ، اس وقت ایمان میں داخل نہیں ہوئے تھے، ان کو متعین کیا گیا تھا کہ حضرت حمزہ کو تلاش کرو، حضرت حمزہ کو تلاش کرو، حضرت حمزہ کہیں بھی نظر آئیں تو ان کو فوراً ختم کر دو.
تو وحشی کا صرف کام یہی تھا، غزوہ احد میں وہ آئے اسی لیے تھے کہ حمزہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو شہید کرنا ہے. انہوں نے موقع کی تلاش کی اور حضرت حمزہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو دیکھا اور فوراً نیزہ کھینچ کے مارا، پرچہ کھینچ کے مارا، وہ فوراً حضرت حمزہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے جسم کو پار کر گیا. حضرت حمزہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ فوراً گر گئے. وہیں تک معاملہ رکا نہیں، بلکہ حضرت حمزہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ جب شہید کیے گئے اس کے بعد ان کے کان کو، ان کے ناک کو اور تمام ان کے سینے کو چیر کر ان کے دل کو نکال لیا گیا. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے جب اپنے چچا حضرت حمزہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی حالت یہ دیکھی تو چیخ اٹھے، تڑپ گئے کہ میرے چچا کا یہ معاملہ کیا گیا. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے کیا فرمایا؟ قسم کھا کے کہا کہ میں 80 کافروں کا بھی یہی معاملہ کروں گا. لیکن اللہ کی طرف سے وحی آئی کہ اللہ کے نبی معاف کر دیجئے، میرے محبوب معاف کر دو. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم فوراً جو ہے معاف کر دیا اور کیا فرمایا؟ اتنا غم تھا اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو حضرت حمزہ کی شہادت پر کہ جب مدینے میں چاروں طرف کہرام مچا ہوا تھا، 70 سے زیادہ صحابی شہید کر دیے گئے، اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے اس وقت فرمایا وَأَمَّا الْحَمْزَةُ فَلَا بَوَاكِيَ لَهُ، کہ حمزہ کے لیے کوئی رونے والا نہیں. اتنا غم تھا اللہ کے حبیب صلی اللہ علیہ وسلم کے اوپر. جب صحابہ نے یہ بات سنی کہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے یہ فرمایا وَأَمَّا الْحَمْزَةُ فَلَا بَوَاكِيَ لَهُ، حمزہ کے لیے کوئی رونے والا نہیں، تو حضرات صحابہ کرام رضی اللہ عنہم اجمعین نے فرمایا اپنی عورتوں سے کہ آپ حمزہ کے لیے روئیے. اللہ کے حبیب صلی اللہ علیہ وسلم یہ فرما رہے ہیں کہ کوئی رونے والا نہیں. یہ اتنا غم تھا، شدید غم تھا. لیکن میرے محترم بزرگ دوستو، میری عزیز ماں اور بہنوں، وہی وحشی جنہوں نے حضرت حمزہ کو شہید کیا تھا فتح مکہ کے موقع پر اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس آ رہے ہیں، دامن اسلام میں آ گئے، کلمہ پڑھ لیا، اللہ کے حبیب صلی اللہ علیہ وسلم کے سامنے آ گئے. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم فرمایا جاؤ وحشی، میں نے تمہیں بھی معاف کر دیا. وحشی جاؤ، میں نے تمہیں بھی معاف کر دیا. حضرت وحشی سے کہتے تھے اللہ کے حبیب صلی اللہ علیہ وسلم، وحشی تم میرے سامنے نہ آیا کرو، وحشی تم میرے سامنے نہ آیا کرو، جب میں تمہیں دیکھتا ہوں تو میرے چچا کی یاد آ جاتی ہے. آپ بتائیے کتنی محبت رہی ہوگی اللہ کے حبیب صلی اللہ علیہ وسلم کہ میری چچا کی یاد آ جاتی ہے، وحشی تم میرے سامنے نہ ہوا کرو. لیکن قربان جائیے کہ جنہوں نے اسلام کا کلمہ پڑھ لیا تھا ان کے اندر احساس بھی اسی طرح سے ہوتا تھا، سچے پکے مسلمان ہوتے تھے، اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے لیے جان دینے والے تھے. حضرت وحشی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو یہ غم ستاتا تھا، اکثر ان کو یہ غم ستاتا رہتا تھا کہ میں نے حضرت حمزہ کو شہید کیا. اللہ کے حبیب صلی اللہ علیہ وسلم کے محبوب چچا تھے، اللہ کے حبیب صلی اللہ علیہ وسلم کو ابھی تک اس کا اثر ہے، اور ان کو کیوں نہ اثر ہو، اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو ان کی وجہ سے اثر تھا. تو وہ موقع کی تلاش میں رہتے تھے کہ کاش کوئی ایسا خدمت کرنے کا موقع مل جائے اسلام کے لیے، تاکہ کچھ میں بھی جو ہے اللہ کے حبیب صلی اللہ علیہ وسلم کے سامنے کچھ سامنا کر سکوں، کچھ جو ہے ان کے دل کو ٹھنڈا کر سکوں. تو مسیلمہ قذاب، اللہ کے حبیب صلی اللہ علیہ وسلم کی وفات کے بعد مسیلمہ قذاب ایک جھوٹا نبی وہ وجود میں آیا، اس نے دعویٰ کیا کہ میں جو ہے نبی ہوں. تو حضرت ابوبکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے اس کے اوپر چڑھائی کی، تو اس نے مسیلمہ قذاب کو ختم کرنے والے وہ کون تھے؟ حضرت وحشی تھے. انہوں نے کھینچ کے برشا جب مارا ہے تو مسیلمہ قذاب اسی وقت ڈھیر ہو گیا. اس وقت حضرت وحشی کو اتنی خوشی ہوئی، وہ کہتے تھے کہ مجھے اب تھوڑا سا جو ہے سکون مل رہا ہے کہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی روح کو ٹھنڈک پہنچی ہوگی کہ اس وحشی نے جس نے حضرت حمزہ کو شہید کیا آج جھوٹے نبی کو بھی جو ہے ختم کر کے رکھ دیا، جھوٹے نبی کو بھی ڈھیر کیا. ہو سکتا ہے اس خدمت کی وجہ سے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی روح کو ٹھنڈک پہنچی. تو میری عزیز ماں اور بہنوں، آپ غور کریے کہ اس طرح سے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے معاف کیا. دوسرا واقعہ میں بتاتا ہوں، اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم جب فتح مکہ میں داخل ہو رہے، فتح مکہ کے بعد جب مکہ فتح ہو گیا اس کے بعد اندر داخل ہو رہے، اس مکہ میں داخل ہو رہے جس مکے سے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو بھگایا گیا، جس مکے سے نکالا گیا، صبح و شام اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی تنگ کر دی گئی، اتنی تکلیف سہے، اتنی مصیبتیں جھیلی، اس کے بعد اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم مکے میں فتح ہو کے داخل ہو رہے ہیں. ایک صحابی نے کہا الیوم یوم الملحمہ،
اليوم تستحل الكعبہ، کہ آج خون کے بدلے خون کا دن ہے، آج خون کے بدلے خون کا دن ہے، آج کعبے کو بھی حلال کر دیا جائے گا، آج کعبے میں کوئی دشمن ملے گا تو اس کی بھی گردن ہم کاٹ دیں گے۔ یہ نعرہ تھا۔ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے جب یہ نعرہ سنا تو فوراً اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے اس نعرے کو بدل کے کیا فرمایا، الیوم یوم المرحمہ، آج تو رحمت اور عافیت اور معافی کا دن ہے، آج تو رحمت اور معافی کا دن ہے، آج تو معاف کرنے کا دن ہے، آج تو احسان کرنے کا دن ہے۔ اور کیا فرمایا اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے، لا تقریب علیکم اليوم وانتم الطلقاء، کہ اے مکے والوں جاؤ تم آزاد ہو۔ تم یہ سوچ رہے ہو کہ آج نبی خون خرابہ کریں گے مکے میں، آج جو ہے خون کا بدلہ خون سے دیا جائے گا، آج پتھر کا بدلہ جو ہے وہ تلوار سے دیا جائے گا، نہیں، مکے والوں جاؤ تم آزاد ہو۔ من دخل دار ابی سفیان فهو آمن، جو سب سے پکے دشمن دشمن اسلام یعنی سفیان کے بھی گھر میں داخل ہو گیا وہ بھی امن و امان میں، جاؤ سب کو معاف کر دیا گیا۔ حضرت ہندا کو آپ غور کریے اور سوچئے ایک بار ٹھنڈے دماغ سے، کبھی ایک سوئی میں کبھی آپ اکیلے بیٹھے ہوں تو آپ سوچئے کہ کس طرح سے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے معاف کیا۔ حضرت ہندا جس نے حضرت حمزہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا کلیجہ چبایا تھا، اس نے یہ عہد کیا تھا میں حضرت حمزہ کے کلیجے کو چباؤں گی، وہ بھی اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس آ رہی ہے، اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے اس عورت کو بھی معاف کر دیا کہ جاؤ میں نے تمہیں معاف کر دیا، جاؤ میں نے تمہیں معاف کر دیا۔ تو میرے محترم بزرگ دوستو، میری عزیز ماں اور بہنوں، اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے یہ اخلاق کا نمونہ پیش کیا تاکہ رہتی دنیا تک کے لیے ایک مثال قائم ہو، ایک نمونہ قائم ہو کہ دیکھو اسلامی شریعت کس طرح سے اخلاق کی دعوت دیتی ہے، کس طرح سے اس کا نبی اور اس کے ماننے والے لوگ کس طرح سے آپس میں پیار و محبت کے ساتھ رہتے ہیں۔ آپ سوچیں، غور کریں، جب کوئی قوم فاتح ہو کر کسی ملک میں داخل ہوتی ہے تو آپ دیکھیں کس طرح سے خون و خرابہ ہوتا ہے، کس طرح سے عزتیں پامال کی جاتی ہیں، کس طرح سے جو لوٹ اور گھسوٹ کا جو ہے واقعہ سننے کو ملتا ہے، آپ آج دیکھ لیجئے، آپ کو اخباروں کے ذریعے سے اور اسی طرح سے موبائل کے ذریعے سے پتا چلتا ہے کہ کس طرح سے جب آپس میں ایک دوسرے سے فسادات ہوتے ہیں اس میں کس طرح سے عزتیں پامال ہوتی ہیں۔ لیکن اسلامی تاریخ کو دیکھیے، اس نبی کو دیکھیے جس نبی کو کعبے سے بھگایا گیا ہو، مکے سے بھگایا گیا ہو، یہاں تک کہ دشمنوں نے گھیر لیا ان کے گھر کو ختم کرنے کے لیے، وہ نبی کس طرح سے معافی کا اعلان کر رہا ہے، کس طرح سے لوگوں کو معاف کر رہا ہے کہ جو خون کے پیاسے تھے ان کو معاف کر رہا اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم۔ تو میری عزیز ماں اور بہنوں، یہ اخلاق ہمیں اب آپ کو دیا جا رہا ہے، اس کی تعلیم ہمیں اور آپ کو دی جاتی ہے، پھر کیسے جائز ہو سکتا ہے کہ ہم کسی کے تعلق سے بغض و عداوت اپنے دل میں رکھیں، کسی کے تعلق سے حسد رکھیں، کسی سے دشمنی رکھیں، کسی سے سلام کرنا بھی نہ پسند کریں، یہ کیسے جائز ہو سکتا ہے؟ آپ کو ایک اور واقعہ میں بتاتا ہوں، حضرت عثمان بن طلحہ رضی اللہ تعالیٰ، اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم ہجرت سے پہلے، حضرت عثمان بن طلحہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے پاس جاتے ہیں، وہ اس وقت خانہ کعبہ کی چابی ان کے پاس رہا کرتے تھے۔ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے درخواست کیا کہ عثمان مجھے یہ چابی آپ دے دیجئے، مجھے آپ چابی دے دیجئے تاکہ میں خانہ کعبہ کے اندر جا کر نماز ادا کر سکوں۔ تو اس نے اتنی بدتمیزی سے معاملہ کیا اور اتنی ترشروئی سے پیش آیا کہ ہٹو، چابی نہیں دیتا، تم کس حیثیت کے آدمی ہو کہ میں تمہیں خانہ کعبہ کے اندر داخل ہونے دوں؟ تو اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے صبر کیا اور حضرت عثمان سے کہا کہ عثمان ایک دن یہ چابی میرے پاس ہوگی، عثمان ایک دن یہ چابی خانہ کعبہ کی میرے پاس ہوگی۔ تو عثمان نے کہا کہ تب تو وہ دن قریش کے لیے، مکے والوں کے لیے سب سے ذلیل دن ہوگا، سب سے ذلت و خوار والا دن ہوگا۔ تو اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ نہیں عثمان، اس دن قریش عزیز ہو جائیں گے، اس دن اللہ ایسی عزت دے گا قریش کو کہ ویسی عزت کسی دنیا کو نہیں مل سکتی۔ تو حضرت عثمان کہتے ہیں جب اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا یہ جملہ میں نے سنا تو میرے دل میں یہ گھر کر گیا، اچھا یہ چیز ناممکن نظر آ رہی تھی ان کو کہ جہاں پر مسلمان پیٹے جا رہے ہوں، جہاں پر ذلیل کیے جا رہے ہو روزانہ، اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی یہ بات کہ عثمان ایک دن یہ چابی میرے پاس ہوگی، یہ تو ناممکن ہے، یہ کیا ہے، یہ ناممکن ہے۔ لیکن میرے محترم بزرگ دوستو، فتح مکہ کے موقع پر جب اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم خانہ کعبہ میں داخل ہوئے، یعنی
مطاف میں داخل ہوئے تو حضرت عثمان کو بلایا گیا، عثمان ادھر آؤ. حضرت عثمان وہاں پر آئے اور فرمایا عثمان چابی لاؤ، عثمان کعبے کی چابی لاؤ. حضرت عثمان نے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو چابی دے دی. تو اس وقت وہ بات یاد آ گئی کہ ایک زمانہ تھا جس وقت مسلمانوں کو کس طرح سے ذلیل کیا جاتا تھا، اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے چابی مانگی تھی تو حضرت عثمان نے جو اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو ذلیل کر کے بھگا دیا تھا. لیکن آج وہ دن ہے، آج وہ دن ہے فتح مکہ کا دن کہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے ہاتھ میں چابی ہے اور وہ جو وعدہ پورا ہو گیا. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے کیا کہا تھا کہ عثمان ایک دن ایسا دن ہوگا جس دن یہ چابی میرے ہاتھ میں ہوگی، وہ دن مکمل ہو گیا. اب حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ نے اٹھے، اے اللہ کے نبی یہ چابی مجھے دے دیجیے، یہ چابی مجھے دے دیجیے تاکہ میں جو ہے اس کی خدمت انجام دوں کہ خانہ کعبہ کا دروازہ میں کھولوں. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کہا نہیں، یہ چابی حضرت عثمان ہی کے پاس ہوگی. اب سوچیں کہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا اخلاق، اگر چاہتے تو غصے کی وجہ سے، بغض کی وجہ سے چابی حضرت علی کو دے دیتے کہ انہوں نے جو ہے ذلیل کیا تھا نا جب چابی مانگی تھی. لیکن اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے اخلاق پر قربان جائیے کہ انہوں نے وہ چابی الٹے حضرت عثمان کو لوٹا دی کہ عثمان یہ چابی تمہارے پاس رہے گی، اگر جس نے تم سے یہ چابی لی تو وہ ظالم ہوگا. آج بھی میرے محترم بزرگوں دوستو وہ چابی اسی خاندان میں چلی آ رہی ہے، آج بھی اسی خاندان میں وہ چابی چلی آ رہی ہے. کسی کی ہمت نہیں کہ وہ چابی جو ہے ان سے چھین لے. ابھی جلدی مکہ کی جو ویب سائٹ ہے حرمین شریفین کی، اس میں جو اس بزرگ کی یعنی جو ان کے حضرت عثمان کے خاندان کے جو بزرگ ہیں بوڑھے ہو چکے ہیں اس وقت، ان کے پاس وہ چابی تھی، وہ اس کو لے جا کر خانہ کعبہ کی خانہ کعبہ کا دروازہ کھول لے. تو آج بھی وہ چابی انہی خاندان میں، کسی کی ہمت نہیں کہ وہ لے لے، کیونکہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرما دیا تھا کہ اگر عثمان سے کسی نے چابی چھینی تو وہ قیامت تک ظالم ہوگا. آج بھی انہی کے خاندان میں چابی چلتی آ رہی ہے. تو آپ دیکھیں میرے عزیز ماں اور بہنوں اور میرے محترم بزرگ دوستو اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا اخلاق کہ کس طرح سے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے دشمنوں کے ساتھ معاملہ کیا، کس طرح سے اخلاق کی تعلیم دی. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کیا فرما رہے ہیں کہ کل کو قیامت میں جو سب سے بھاری عمل ہوگا وہ اچھے اخلاق ہوں گے، اچھے اخلاق ہوں گے، جو دوسروں سے پیار و محبت سے ملتا ہو، جو دوسروں سے بھائی چارے کے ساتھ ملتا ہو، جو ہر ایک کی برائی کو برداشت کر لیتا ہو، ہر ایک کی ترش روئی کو، ہر ایک کی بغض و عداوت کو معاف کر لیتا ہو، ہر ایک کی برائیوں کو، ان کی غیبتوں کو معاف کر لیتی ہو، اللہ کے نزدیک سب سے زیادہ بھاری عمل وہی ہوگا. تو میرے محترم بزرگوں دوستوں اور میری عزیز ماں اور بہنوں، ہم بھی اپنے اندر دل میں کچھ جگہ پیدا کریں، ہم بھی کچھ اخلاقی نمونہ پیش کریں. آج میری عزیز ماں اور بہنوں نمازی بہت مل جاتے ہیں، حج کرنے والے بہت ملیں گے آپ کو، بڑی بڑی عبادتیں کرنے والے، لاکھوں کروڑوں خرچ کرنے والے بہت لوگ ملیں گے، لیکن اچھے اخلاق والے بہت کم ملیں گے. اچھے اخلاق والے، اعلیٰ کردار والی عورت یہ بہت کم ملے گی. یہ مارکیٹ میں شارٹ ہو گئی ہے، یہ چیزیں مارکیٹ سے ختم ہو گئی ہے، اس کی شارٹیج ہو گئی ہے کہ کہیں ہی ہمیں اچھے اخلاق والے ملے. نمازی ہیں، حاضی ہیں، لیکن بدتمیز ایسے ہیں کہ کوئی ان سے ملنا نہیں پسند کرتا، کوئی سلام نہیں کرنا پسند کرتا، ایسے بد اخلاق اور ایسے متکبر اور ایسے اکڑ پھوک، ایسے لوگ اس وقت موجود ہیں. ایسے لوگ پائے جاتے ہیں کہ پہلے سب میں نماز پڑھیں گے، ایسی عورتیں ملیں گی آپ کو جو تہجد گزار ہوں گی، جو عبادت گزار ہوں گی، لیکن بد اخلاقی ان کے سر پر ایسا چڑھ کے بولتی ہیں کہ کوئی ان سے سلام کرنا بھی پسند نہیں کرتا، کہیں ذلیل نہ کر دے بھی، کہیں بدتمیزی سے نہ پیش آ جائے. تو میرے عزیز ماں اور بہنوں اس وقت ضرورت ہے ہمیں اور آپ کو اچھے اخلاق کی، اچھے کردار کی، کہ ہم پیار و محبت سے لوگوں کے ساتھ معاملہ کریں. آج ہمارا پڑوسی تکلیف میں ہے، کیوں؟ کیونکہ ہمارے بد اخلاقی اسے جو پریشان کیے ہوئے. تو اس لیے ہمیں اور آپ کو اس کی کوشش کرنی چاہیے کہ ہم اور آپ اپنے دل میں جگہ پیدا کریں، لوگوں کو معاف کریں. ایک بزرگ کا واقعہ، ان کا غلام جو ہے وہ وضو کرا رہا تھا، کسی برتن سے وہ وضو کرا رہا تھا، وہ برتن اچانک سے جو ہے چھوٹ گیا اور ان کے سر پہ جا کے لگا، فوراً خون بہنے لگا. اب ایسا غصہ آیا ان کو، غلام ہے ظاہر سی بات ہے رگڑ کے رکھ دیتے، لیکن فوراً اس غلام نے آیت پڑھی والکاظمین الغیظ، جو میں نے ابھی آپ لوگوں کے سامنے تلاوت پڑھی تھی،
والکاظمین الغیظ، جو غصے کو پی جاتے ہیں. فوراً اس بزرگ نے غصے کو پی لیا. والعافین عن الناس، آگے غلام نے پڑھی کہ جو لوگوں کو معاف کر دیتے ہیں. فوراً بزرگ نے کہا جاؤ میں نے تمہیں معاف کر دیا. پھر آگے اس غلام نے پڑھی واللہ یحب المحسنین، اللہ تعالیٰ احسان کرنے والوں سے محبت رکھتا ہے. فوراً کہا جاؤ میں نے تمہیں آزاد کر دیا. اس غلام کو فوراً آزاد کر دیا. وہ غلام بھی بڑا سمجھدار تھا، اس کو آیتیں یاد تھی. فوراً اسی موقع پہ اس نے آیت پڑھی اور اس بزرگ کا مجاز دیکھیے قرآن میں کتنا ڈھلا ہوا تھا. فوراً جو معاف کر دی، خون بہ رہا ہے لیکن قرآنی مجاز میں ڈھلے ہوئے وہ لوگ تھے، تو فوراً معاف کر دیا اور آزاد بھی کر دیا کہ جاؤ تم آزاد بھی ہو گئے. کیا واقعی ہمارے پاس ایسا دل ہے؟ کیا ہم واقعی میں نوکروں کے ساتھ ایسا معاملہ کرتے ہیں؟ کیا ہم ایسا اپنے سے نیچے کے لوگوں کے ساتھ ایسا معاملہ کرتے ہیں کہ معاف کر دیتے ہوں؟ کوئی ہمیں ہمارے ساتھ برائی کا معاملہ کرتا ہو کہ ہم معاف کر دیتے ہیں؟ میری عزیز ماں اور بہنوں، میں آپ سے بھی پوچھتا ہوں، کیا آپ معاف کر دیتی ہیں اس طرح سے؟ کیا آپ اعلیٰ اخلاق پیش کرتی ہیں ایسے موقعوں پر؟ نہیں پیش کرتی، ہے ہی نہیں ہمارے اندر یہ مجاز. تو یہ مجاز قرآن کے درس کے ذریعے سے، قرآن آیات کے ذریعے سے آپ کو بتایا جاتا ہے تاکہ آپ اپنے اندر پیار و محبت کا ایک ماحول بنائیں، تاکہ ایک اتحاد پیدا ہو. دیکھیے اتحاد کیسے ہوگا؟ صرف زبان سے کہنے سے کہ مسلمانوں میں اتحاد نہیں، اتحاد کی ضرورت ہے، اس طرح سے کبھی اتحاد نہیں ہو سکتا ہے. ہم متحد اس طرح سے ہو ہی نہیں سکتے جب تک یہ اخلاقی نمونہ نہیں پیش کریں گے، جب تک ایک دوسرے کو معاف نہیں کریں گے تب تک اتحاد ہو ہی نہیں سکتا، قیامت کی صبح تک نہیں ہو سکتا. اس لیے ہمیں عمل کے ذریعے سے اتحاد کا جو ہے نمونہ پیش کرنا ہے، معاف کرنا ہے لوگوں کو، اچھے اخلاق سے پیش آنا ہے. اچھا، دوسری ایک چیز، اخلاق اور بھائی چارہ کہاں پر ختم ہوتا ہے، کہاں سے اس میں آگ لگنی شروع ہوتی ہے؟ اس میں سب سے پہلی جو وجہ ہے وہ کیا ہے؟ افواہ. کسی کے تعلق سے کسی نے کچھ کہہ دیا، ہم نے اس کو فوراً قبول کر لیا، فوراً کیا کر لیا؟ یقین کر لیا. کسی نے کہہ دیا کہ فلاں آدمی کیا ہے؟ وہ چور ہے. ہم نے فوراً یقین کر لیا کہ ہاں وہ چور ہے. کسی نے کہہ دیا یہ عورت جو ہے بہت گندی عورت ہے، ہم نے فوراً کیا کر لیا؟ یقین کر لیا. اسی طرح سے کسی نے یہ کہہ دیا کہ اس عورت نے آپ کی غیبت کی ہے، فوراً ہم نے کیا یقین کر لیا کہ ہاں اس نے غیبت کی ہوگی. کسی نے کسی بہن سے جا کے کہا کہ یار آپ کے خلاف یہ ایسی ایسی باتیں کہہ رہی تھی، آپ کو بھڑکا رہی تھی، آپ کے خلاف الٹا سیدھا کہہ رہی تھی، ہم نے کیا کیا؟ فوراً یقین کر لیا. یہی سے دیکھیے فساد برپا ہونا شروع ہوتا ہے. خاندان میں آگ کب لگتی ہے؟ یہی سے لگتی ہے. جو سب سے پہلی اینٹ رکھی جاتی ہے خاندان کی تباہی اور بربادی کی، ایک خاندان دوسرے خاندان کے دشمن کب بنتے ہیں؟ جب افواہوں پر خبر رکھ کر اور اس پر یقین کر کے ہم عمل کرنا شروع کر دیتے ہیں. ہمیں تحقیق کرنی چاہیے نا. اگر کوئی عورت کسی عورت کے تعلق سے کچھ کہہ رہی ہے تو اس پر کبھی یقین نہیں کرنا چاہیے، پہلے سب سے پہلے تحقیق کرنا چاہیے. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ اگر کوئی آدمی تم سے آ کے کہے کہ میری ایک آنکھ پھوڑ دی گئی ہے، اس فلاں آدمی نے میری آنکھ پھوڑ دی ہے، تو تم پہلے تحقیق کر لو کہیں ایسا تو نہیں وہ دو آنکھ پھوڑ کر آ رہا ہو. یہ تعلیم ملتی ہے ہمیں احادیث مبارکہ سے. میری عزیز ماں اور بہنوں، ہم سے اور آپ سے اس تعلق سے بہت زیادہ کوتاہیاں ہوتی ہیں. کسی نے کسی کے خلاف آ کے کچھ کہہ دیا، فوراً ہم نے یقین کر لیا اور پھر اس کے بعد اس بات کو دوسروں کی طرف ٹرانسفر کرنا شروع کر دیتے ہیں، دوسروں کی طرف پہنچانا شروع کر دیتے ہیں. اب کیا ہوا؟ معاشرے میں، خاندان میں، محلے میں ایک دشمنی کا، ایک دوسرے عداوت کا ماحول پیدا ہو جاتا ہے. اور کیا حقیقت میں ہوتا نہیں؟ تو میں نے جو آپ لوگوں کے سامنے تلاوت کی ہے اس میں اللہ رب العزت نے ارشاد فرمایا یا ایھا الذین آمنوا ان جاءکم فاسق بنبأ فتبینوا ان تصیبوا قوما بجہالۃ فتصبحوا علی ما فعلتم نادمین، کہ اے ایمان والوں، کہ اگر تمہارے پاس کوئی ایسا فاسق آدمی، اجنبی آدمی تمہارے پاس کوئی خبر لے کر آئے، فتبینوا، تو اس کی تم جانچ پڑتال کر لو، اس کی تم جانچ پڑتال کر لو، تحقیق کر لو. ان تصیبوا قوما بجہالت فتصبحوا علی ما فعلتم نادمین، کہیں ایسا نہ ہو کہ نادانی کی وجہ سے تم دوسرے قوم کے خلاف کوئی کاروائی کر بیٹھو، کوئی جو ہے عمل کر بیٹھو، اس کے بعد جب تمہیں کوئی اور حقیقت پتہ چلے تو تم پچھتاؤ. ہوتا اکثر یہی ہے، کسی نے آ کے کوئی خبر کہہ دی کہ فلا جو ہے گھر میں اس طرح کا معاملہ ہے، جاؤ تم اس پر کاروائی کرو. اور جب ہم جا کے کاروائی کر لیتے ہیں تو پھر اس کے بعد میں پتہ چلتا نہیں یار ایسا معاملہ نہیں تھا، نہیں یار ایسا معاملہ نہیں تھا، تو کیا ہوا؟ اب آپ کو پچھتانا پڑے گا کہ یار میں نے کیوں ایسا کر دیا. مثال کے طور پہ کسی بہن نے آ کے کسی بہن سے کہا کہ وہ تمہاری دشمن ہے، بہت اس کے اندر بہت زیادہ عداوت تمہارے تعلق سے بھرا ہوا. اب ہم نے تحقیق نہیں کی، جا کے اس کو گالیاں سنانی شروع کر دی،
جا کے اس کے ساتھ بدتمیزی کا معاملہ شروع کر دیا، لیکن بعد میں پتا چلا نہیں یار یہ تو میری خیر خواہ ہے، یہ تو میری ہمدرد ہے، مجھ سے محبت کرتی ہے. تو کیا ہوا پھر آپ کو پچھتانا پڑے گا کہ میں نے اس کے ساتھ بدتمیزی سے معاملہ کر دیا، میں نے اس کو گالی دے دی حالانکہ میری خیر خواہ تھی. آج ہوتا یہی ہے، خاندان تباہ اسی وجہ سے ہوتے ہیں، بربادی یہی سے شروع ہوتی ہے. لوگوں میں بغض و عداوت، بھائی بھائی کا دشمن، ماں بہن دشمن، اسی طرح سے بہو اپنی ساس کی دشمن، ساس اپنی بہو کی دشمن، بیٹا اپنی ماں کا دشمن کیوں بنا ہوا ہے؟ صرف اسی وجہ سے، افواہ کہ کسی نے کسی کے خلاف بھڑکا دیا، بس اسی پر یقین کر لیا، بس ہاں یہی صحیح ہے، اب اسی پہ جو ہم عمل کریں گے، اب اسی سے اس کے ساتھ معاملہ کریں گے. پتا چلا بدتمیزی سے معاملہ کر رہے ہیں، ترشروئی سے معاملہ کر رہے ہیں، حالانکہ ایسا معاملہ نہیں رہتا. تو میری عزیز ماں اور بہنوں، ان تمام چیزوں سے ہمیں اور آپ کو بچنا ہے، ان برائیوں سے بچنا ہے. سب سے پہلی برائی جو معاشرے میں، خاندان میں شروع ہوتی ہے آپسی بغض و عداوت کی، وہ یہی سے شروع ہوتی ہے کہ ہم افواہ پر عمل کرتے ہیں. ایک واقعہ سناتا ہوں، اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے بنو مستلق کے ایک آدمی نے آ کر، یعنی ان کے سردار نے آ کر ایمان قبول کیا، اسلام میں داخل ہوئے. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ تم نماز پڑھو، زکات دو، حج کرو، اسی طرح سے مہینے میں روزہ رکھو. تو اس سردار نے کہا کہ اللہ کے نبی ہم زکات ادا کریں گے، آپ کسی شخص کو ہمارے قبیلے میں بھیج دیجئے گا، ہم انشاءاللہ وہاں پر جو ہے زکات کو اکٹھا کر لیں گے، آپ کا جب قاصد آئے گا تو وہ زکات لے کر چلا جائے گا. تو وہ وقت مقررہ آیا جس وقت اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو بلایا گیا تھا، یعنی ان کے قاصد کو بلایا گیا تھا، اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے قاصد کو. تو جب وہ وقت آیا تو اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے ایک صحابی کو وہاں پر بھیجا اس قبیلے میں کہ جاؤ وہاں سے تم کیا کرو، زکات لے کر آؤ. تو اب یہ جو ہے صحابی وہاں پر گئے، اس سے پہلے اس صحابی کی اس قبیلے سے دشمنی تھی، اس قبیلے میں دشمنی تھی، تو یہ ڈر رہے تھے کہ کہیں میں جب زکات لینے جاؤں تو یہ لوگ میرا نقصان نہ پہنچا دیں، یہ دل میں ان کے بات تھی. اچھا ادھر سے یہ معاملہ تھا کہ جب وہ وقت مقررہ آیا تو وہ لوگ، یعنی وہ قبیلے کے لوگ، اپنے قبیلے سے یعنی اپنے گاؤں سے باہر نکل آئے استقبال کے لیے، یعنی اللہ کے رسول کا قاصد آ رہا ہے تو ہم ان کا پرزور استقبال کریں گے. تو لوگ گھوڑے لے کر، تلوار لے کر باہر نکل آئے کہ ہم جو ہے قاصد رسول کا استقبال کریں گے. تو اب وہ جو قبیلے کے باہر آ کر کھڑے انتظار کر رہے ہیں. اب یہ جو قاصد صاحب پہنچ رہے ہیں وہاں پر تو دیکھا دور سے کرے یہ لوگ گھوڑے پر سوار ہیں، تلوار بھی لیے ہوئے ہیں، لگ رہا آج مجھے یہ لوگ ختم ہی کر دیں گے، آج یہ لوگ مجھے وہیں سے پلٹ آئے. وہیں سے کیا ہوئے، تھوڑی سے جب دیکھا کہ یار یہ گھوڑے اوڑے لے کر کھڑے ہوئے ہیں آج تو میں زندہ بچ نہیں پاؤں گا، وہیں سے پلٹ آئے. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے آگے کہہ رہے ہیں کہ اللہ کے نبی وہ لوگ تلوار لے کر اور گھوڑے لے کر وہ باہر کھڑے تھے، ان قریب تھا کہ جب میں پہنچتا مجھے قتل کر دیتے، اور لوگ سب کے سب باقی ہو گئے. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم فوراً جو حضرت خالد بن ولید کو بلایا اور ایک لشکر تیار کیا، ایک دستہ تیار کیا، حضرت خالد سے کہا کہ جاؤ جو تم جو ہے وہاں پر معائنہ کر کے آؤ کہ کیا واقعی میں ایسا معاملہ ہے. ابھی یہ کہنا ہی تھا کہ وہاں کا جو وفد تھا، یعنی جو قبیلے جس کی طرف زکات دینے کے لیے بھیجا گیا تھا، وہاں کا وفد جو ہے وہ فوراً اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس آیا اور فرمایا کہ اللہ کے نبی آپ نے کہا تھا کہ ہم قاصد کو بھیجیں گے، اب وہ قاصد آیا ہی نہیں. تو اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم فرما رہے کہ تم لوگ تو باہر قبیلے کے کھڑے تھے، تلوار لے کر کھڑے تھے، گھوڑے کے ساتھ کھڑے تھے، اور وہ تو جو قاصد تھا وہ آ کے مجھ سے کہہ رہا ہے کہ تم لوگ چڑھائی کرنے والے تھے. تو فوراً قسم کھائی انہوں نے کہ اللہ کے نبی ہم دل سے ایمان لے کر آئے، اے اللہ کے نبی ہم تو دل سے ایمان لے کر آئے، ہم تو جو ہے استقبال کے لیے وہاں کھڑے تھے، ہم تو استقبال کے لیے کھڑے تھے، ہم تو آپ کے ادب و احترام میں کھڑے تھے کہ اللہ کے رسول کا قاصد آ رہا ہے تاکہ ہم ان کا پرزور استقبال کریں اور اس کے ساتھ پھر جو زکات ہماری اکٹھا ہوئی ہے اس کے ساتھ ہم ان کو روانہ کرتے. تو فوراً یہ آیت اتری، جو آیت میں نے پڑھی ہے فوراً جبریل امین لے کر یہ آیت آئے اور کہا ایمان والوں سے، یا ایہا الذین آمنوا ان جاءکم فاسق بنبأ، کہ اے ایمان والوں اگر کوئی فاسق اجنبی آدمی کوئی خبر آ کر دے تو تم پہلے اس کی تحقیق کر لیا کرو، کہیں ایسا نہ ہو کہ تم اس کی خبر پر یقین کر کے اس کے اوپر چڑھائی کر بیٹھو اور معاملہ وہ ہونا پھر اس کے بعد تمہیں کیا ہو، افسوس کرنا پڑے. معاملہ یہی تھا کہ اگر خدا نہ خاص تھا حضرت خالد بن ولید چلے جاتے اور چڑھائی کر دیتے تو کتنا بڑا نقصان ہوتا مسلمانوں کا، کہ وہ لوگ تو صدق دل سے وہ آئے تھے استقبال کے لیے اور یہ دشمن اپنا سمجھ بیٹھے. تو یہ ہماری، میرے محترم بزرگ دوست، میری عزیز ماں اور بہنوں، یہ ہمیں تعلیم ملتی ہے
اپنی شریعت کے ذریعے سے، قرآن کے ذریعے سے، احادیث مبارکہ کے ذریعے سے کہ ہم اور آپ سب سے پہلے واقعات کی تحقیق کریں. آپ کے خلاف کوئی کچھ بھڑکا رہا ہو، کوئی کچھ خبر لے کر آ رہا ہو، تو سب سے پہلے آپ تحقیق کریے کہ واقعی میں کیا اس طرح کا معاملہ ہے کہ نہیں ہے. اگر واقعی میں معاملہ ہو تو پھر صلح صفائی کرنے کی کوشش کریے، اگر نہیں ہو تو فوراً آپ خبر دینے والے کو پکڑیے. آج موبائل کے ذریعے سے اور اسی طرح سے ملٹی میڈیا کے ذریعے سے اسی طرح کی افواہیں پھیلائی جاتی ہیں تاکہ لوگوں کے اندر کیا ہو، فتنہ و فساد برپا ہو. لوگ ایک دوسرے سے ملاقات کرتے ہیں بھی یہی باتیں ہوتی ہیں، جس کی وجہ سے کیا ہوتے ہیں، خاندان دشمن بن جاتے ہیں. اللہ تعالی ہمیں اور آپ کو عمل کی توفیق عطا فرمائے، ان برائیوں سے بچنے کی توفیق عطا فرمائے. آئندہ انشاءاللہ میں اور بتاؤں گا کہ کن کن راستوں سے ہم اور آپ ایک دوسرے کے دشمن بن جاتے ہیں اور ہم ایک دوسرے کے جو ہے باغی بن جاتے ہیں، خاندان کس طرح سے تباہ ہو جاتے ہیں. انشاءاللہ میں اور آگے آپ لوگوں کو بتاؤں گا کہ کیا کیا وجوہات ہیں جس کی وجہ سے ہم اور آپ ایک دوسرے کے دشمن بن جاتے ہیں. اللہ تعالی ہمیں اور آپ کو ان چیزوں سے بچنے کی توفیق عطا فرمائے. جو سب سے پہلی بات میں نے آپ لوگوں کو بتائی ہے وہ یہ کہ آپ لوگ کبھی افواہ پر کان نہ رکھیے، کبھی یقین نہ کریے، سب سے پہلے تحقیق کیا کریے کہ کیا واقعی میں ایسا معاملہ ہے، اس کے بعد پھر جو ہے کوئی بات کہیے، پھر کوئی عمل کریے، اس سے پہلے کوئی عمل ہرگز کرنے کی کوشش نہ کریے. وآخر دعوانا الحمدللہ رب العالمین. دعا کر لیجیے. اللهم صل على محمد كما تحب وترضى، عدد ما تحب وترضى، لا إله إلا أنت، سبحانك إني كنت من الظالمين. اللهم أعني على ذكرك وشكرك وحسن عبادتك. اے اللہ ہمارے گناہوں کو معاف فرمائیے، اے اللہ کبیرہ صغیرہ گناہوں کو معاف فرمائیے. اے اللہ دن کے اجالے میں، رات کے اندھیرے میں، اے اللہ جتنے بھی گناہ ہم سے ہوئے ہیں اے اللہ معاف فرما دیجئے. اے اللہ باہم اتفاق کی توفیق عطا فرما دیجئے. اے اللہ پیار و محبت کا ایک ماحول پیدا فرما دیجئے. اے اللہ جو ہم سے کہا گیا ہے، اے اللہ جو ہم نے سنا ہے، اس پر عمل کی توفیق عطا فرما دیجئے. اے اللہ جو دل میں برائیاں ہیں اس کو نکال دیجئے. اے اللہ اچھے اخلاق کی توفیق عطا فرما دیجئے. جو اخلاق آپ کے پیارے حبیب صلی اللہ علیہ وسلم پر میں تھا، اے اللہ وہ اخلاق ہمیں بھی نصیب فرما دیجئے. اے اللہ دوسروں کو معاف کرنے کی توفیق عطا فرما دیجئے، پیار و محبت سے رہنے کی توفیق عطا فرما دیجئے. اے اللہ باہم اتفاق اور اتحاد پیدا فرما دیجئے. اے اللہ ایک دوسرے کے ساتھ ایثار و ہمدردی کے ساتھ زندگی گزارنے کی توفیق عطا فرما دیجئے. اے اللہ پیار و محبت کا سما بنا دیجئے. اے اللہ جو مانگا اس کو بھی قبول فرمائیے، جو مانگنے سے رہ گئے اللہ اس کو بھی قبول فرمائیے. سبحان ربک رب العزت عما یصفون، وسلام علی المرسلین، والحمد للہ رب العالمین.